الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم اور برادران عزیز السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ یہ قرآن کریم کی ایک آیت کریمہ ہے جو میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس میں اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کو ایمان والوں کو خطاب کرتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اے لوگوں جو مجھ پر ایمان لائے ہو اذکروا اللہ ذکرا کثیرا اللہ تبارک و تعالی کو کثرت سے یاد کیا کرو کثرت سے اللہ تعالی کا ذکر کرو کثرت سے اللہ تعالی کو یاد کرو وسبحوہ بکرۃ و اصیلا اور صبح و شام اس کی تسبیح کیا کرو یعنی اس کی پاکی بیان کیا کرو یہ خطاب ہے تمام مسلمانوں کو ان لوگوں کو جو ایمان لا چکے اللہ تبارک و تعالی پر اللہ تعالی کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر یوم آخرت پر ان کو یہ حکم دیا ہے کہ کثرت سے میرا ذکر کرو کثرت سے مجھے یاد کرو اب یہ جو حکم اللہ تبارک و تعالی نے عطا فرمایا کہ مجھے کثرت سے یاد کیا کرو غور کرنے کی بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ حکم کیوں دیا کیا اللہ تبارک و تعالی کو ہمارے ذکر کرنے سے یا اسے یاد کرنے سے کوئی لطف آتا ہے کوئی مزہ ملتا ہے اللہ تبارک و تعالی کو یا معاذ اللہ اللہ تبارک و تعالی کی عظمت و جلال میں اس کی کبریائی میں ہمارے ذکر سے کوئی اضافہ ہوتا ہے ظاہر ہے کہ اللہ جل جلالہ کی ذات اتنی بے نیاز ہے کہ وہ ہمارے ذکر کی محتاج نہیں اگر ساری دنیا مل کر ہر وقت اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں سجدے میں پڑی رہے تو اس کی عظمت و جلال میں اس کی کبریائی میں اس کی شان میں رتی برابر کوئی اضافہ نہیں ہوتا وہ خود بذات خود جو عظمت و جلال رکھتا ہے وہ ہمارے ذکر کرنے نہ کرنے سے بے نیاز ہے اور اگر ساری کائنات
فرض کرو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے غافل ہو جائے، اسے بھلا بیٹھے، تو اللہ تعالیٰ کا کوئی رتی برابر نقصان نہیں ہوتا، اس کی عظمت و جلال میں، اس کی کبریائی میں، اس کے تقدس میں کوئی گھاٹا نہیں آتا. پھر کیوں اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم مجھے کثرت سے یاد کیا کرو، کثرت سے ذکر کیا کرو میرا. تو غور کرنے سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ درحقیقت یہ یاد کرنا اللہ تعالیٰ کو یا اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا، یہ خود انسانوں کی فلاح و بہبود کے لیے ضروری ہے. اس سے اگر فائدہ پہنچتا ہے تو انسان ہی کو فائدہ پہنچتا ہے، اللہ تعالیٰ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچتا. انسان کو ایک فائدہ تو خیر یہ ہے کہ ہر ذکر کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں اجر و ثواب ہے، آخرت میں انسان کے درجات اس سے بلند ہوتے ہیں، یہ تو فائدہ آخرت کا ہے. اور دنیا کا فائدہ بھی یہ ہے کہ اس دنیا میں جتنی خرابیاں ہوتی ہیں، جتنے گناہ ہوتے ہیں، جتنی معصیتیں ہوتی ہیں، جتنے ظلم ہوتے ہیں، جتنی ناانصافیاں ہوتی ہیں، جتنی بدعنوانیاں ہوتی ہیں، ان کے پیچھے اگر آپ دیکھیں گے تو یہی وجہ ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کو بلا بیٹھتا ہے. اگر کوئی شخص چوری کر رہا ہے تو چوری کیوں کر رہا ہے؟ اس واسطے کہ وہ اپنے خدا سے غافل ہو گیا، اپنے اللہ سے، اللہ تعالیٰ کو بھلا بیٹھا، اور اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہونے کا تصور اس نے اپنے دماغ سے نکال دیا، اس لیے چوری کر رہا ہے. اگر کوئی بدکاری کر رہا ہے تو کیوں کر رہا ہے؟ اس واسطے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے غافل ہو گیا، اس کی یاد سے غافل ہو گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ کا دھیان اگر دل میں ہوتا اور یہ احساس ہوتا کہ مجھے ایک دن اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، تو نہ چوری کرتا، نہ ڈاکے ڈالتا، نہ زنا کرتا، نہ رشوت کھاتا، نہ سود کھاتا، نہ دوسروں کا مال چوراتا، نہ دوسروں کے مال پر حملے کرتا، نہ دوسرے کی جان پر حملے کرتا. اگر رشوت ستانی کا بازار گرم ہے، جیسے کہ آج کل ہم دیکھتے ہیں، کوئی دفتر ایسا نہیں ہے کہ جہاں رشوت کے بغیر کام ہو جاتا ہو، لوگ حرام خوری پر تلے بیٹھے ہیں اور رشوت کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا، تو رشوت لینے والا کیوں رشوت لے رہا ہے؟ اس لیے لے رہا ہے کہ دنیا کی زندگی تو اس کے سامنے ہے، لیکن آخرت کا تصور کہ ایک دن مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جواب دینا ہوگا، یہ پیسہ جو میں نے رشوت کے ذریعے کمایا ہے یا بدعنوانیوں کے ذریعے کمایا ہے، یہ میرے لیے آگ کے انگارے بنیں گے آخرت کے اندر، جہنم کے اندر مجھے ان آگ کے انگاروں کا سامنا کرنا پڑے گا. اگر یہ احساس اور اگر اس بات کا یقین دل میں ہوتا تو کبھی رشوت کا ایک پیسہ بھی نہ لیتا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن کو یہ فکر عطا فرمائی ہے اور جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا دھیان رہتا ہے کہ مجھے میرا اللہ دیکھ رہا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کے سامنے مجھے پیش ہونا ہے، اپنے ایک ایک عمل کا بھی جواب دینا ہے اور ایک ایک پائی جو میں نے کمائی ہے اس کا بھی حساب دینا ہے، تو جب یہ احساس ہوگا تو وہ کوئی شخص نہ رشوت کھائے گا، نہ دوسرے کے مال پر ناجائز حملے کرے گا، ناجائز قبضے کرے گا. اس کے سامنے تو یہ بات ہوگی کہ مجھے ایک دن اپنے قبر میں جانا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے پیش ہونا ہے، لہذا اگر میرے پاس ایک پیسہ بھی حرام کا آ گیا، ناجائز طریقے سے آ گیا، تو یہ آخرت میں میرے لیے آگ کا انگارہ بنے گا. قرآن کریم فرماتا ہے ان الذین یاکلون اموال الیتامى ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا، جو لوگ یتیموں کا مال ظلما کھا لیتے ہیں وہ اپنے پیٹ میں آگ کے انگارے کھا رہے ہیں. وسیصلون سعیرا، اور ایک انقریب وہ ایک دہکتی ہوئی آگ میں داخل ہوں گے. تو اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا احساس، اللہ تعالیٰ کا دھیان دل میں ہو تو کوئی بدعنوانی کرنے والا بدعنوانی نہ کرے. اور جب یہ احساس لوگوں کے دل میں تھا، جس وقت تھا اور آج بھی جن کے دل میں احساس ہے، وہ بڑی سے بڑی دولت کو ٹھوکر مار دیں گے لیکن حرام کا ایک لقمہ بھی ان کے گلے سے نہیں اتر سکتا، اس واسطے کہ ان کے دل میں اللہ کا ذکر ہے، اللہ کی یاد ہے،
اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے پیش ہونے کا احساس ہے. تو پھر یہ کوئی آج ساری دنیا کرپشن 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 کا ایک شور مچا ہوا ہے. بڑے بڑے لوگ کہتے ہیں کہ جرائم جو ہوتے ہیں وہ غربت کی وجہ سے ہوتے ہیں, لیکن آپ دیکھیں گے اگر دیکھیں جائزہ لے کر تو جتنے بڑے جرائم دولت مند لوگ کر رہے ہیں, جتنے بدعنوانیاں دولت مندوں کی طرف سے ہو رہی ہیں, جتنا کرپشن ان کی طرف سے ہو رہا ہے, غریب آدمی کی طرف سے اتنا نہیں ہو رہا. تو اگر غربت سبب ہوتی تو پھر یہ بڑے بڑے دولت مند جو لاکھوں میں کھیل رہے ہیں, کروڑوں میں کھیل رہے ہیں, اربوں میں کھیل رہے ہیں, ان کے ہاں کرپشن کا وجود مٹ چکا ہوتا. لیکن یہ دنیا کی دولت ایسی چیز ہے کہ حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ابن آدم کی حرص ایسی ہے کہ اگر اس کو ایک وادی بھر کر سونا مل جائے تو بھی وہ چاہے گا کہ میری ایک دوسری وادی ہو جائے, اور دو وادیاں سونے کی مل جائیں تو وہ چاہے گا کہ مجھے تیسری وادی مل جائے. یہ حرص جو ہے یہ جوع البقر ہے, یہ نہ مٹنے والی بھوک ہے اور نہ بجھنے والی پیاس ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتی. اور بڑا ہی بلیغ جملہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وَلَا يَمْلَأُ جَوْفَ ابْنِ آدَمَ إِلَّا التُّرَابِ, ابن آدم کا پیٹ مٹی کے سوا کوئی چیز نہیں بھر سکتی. جب پیٹ اسی وقت بھرے گا جب قبر میں جائے گا اور قبر کے اندر اس کی پیٹ میں مٹی داخل ہوگی تب اس کا پیٹ بھرے گا, ورنہ اس کا پیٹ بھر نہیں سکتا کسی بھی حالت میں نہیں بھر سکتا. اگر اس کے دل میں اللہ کا خوف نہیں, اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہونے کا احساس نہیں, اللہ تعالیٰ کا ذکر اس کی یاد اس کے دل میں بیوس نہیں, تو وہ اپنی دولت کے حصول میں ہر جائز و ناجائز حلال و حرام کام کا ارتکاب کرتا رہے گا. یہ ساری بدعنوانیاں جن کا ساری دنیا میں شور مچا ہوا ہے, آج بڑے بڑے حکمرانوں اور بڑے بڑے لیڈروں کے بارے میں لوگ تبصرے کر رہے ہیں کہ ان کے ہاں انہوں نے کیسا کرپشن کیا, انہوں نے کس طرح دولت جمع کی, کس طرح ناجائز طریقے سے دولت جمع کی. کیا ان کو ایسا تھا کہ ان کو کھانے کو نہیں مل رہا تھا, یا ان کے پاس اچھے گھر نہیں تھے رہائش کے لیے, کیا ان کو اچھے کپڑے میسر نہیں تھے, اچھے جوتے میسر نہیں تھے, اچھے گاڑیاں میسر نہیں تھی, سب کچھ اللہ نے دیا تھا, لیکن اس کے باوجود اس لیے کہ تاکہ اور میری دولت بڑھے, اور ایک وادی اگر سونے کی ہے تو دوسری وادی ہو جائے, دوسری ہے تو تیسری ہو جائے. آج رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وادی کا لفظ استعمال فرمایا تھا کہ وادی سونے کی وادی, اب اس کو آج آپ کمپنی کہہ لو کہ ایک کمپنی کا مالک ہو گیا, اب اس کے بعد دوسری کمپنی, اور دوسری کمپنی کا مالک ہو گیا تو تیسری کمپنی, اور تیسری کا مالک ہو گیا چوتھی کمپنی, اور ابن آدم کا پیٹ سوائے مٹی کے کوئی اور چیز نہیں بھر سکتی. اس کا راستہ تو صرف ایک ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد دل میں ہو, اللہ تعالیٰ کا ذکر اس کے دل زبان پر ہو, اور اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہونے کا احساس اس کے دل میں جاگزین ہو, تو پھر اس کو قناعت کا درس ملتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنا مجھے حلال طریقے سے عطا فرما دیا وہ میرے اللہ تعالیٰ کا کرم ہے, اس کا فضل ہے, اور اسی پر مجھے اپنے سارے نظام زندگی کو اس کے گرد گھمانا ہے, اس سے آگے میں ایک پیسہ بھی حرام طریقے سے ناجائز طریقے سے نہیں لوں گا. یہ بات صرف اسی شخص کے دل میں آ سکتی ہے جس کے دل میں اللہ کا ذکر پیوست ہو, اللہ تعالیٰ کی یاد پیوست ہو, اور اس کے سامنے اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہونے کا احساس دل میں جاگزین ہو. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ فرمانے, اللہ کے بندو اگر اپنے آپ کو بدعنوانیوں سے, مظالم سے, ناانصافیوں سے, جرائم سے, گناہوں سے بچانا چاہتے ہو تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ مجھے کثرت سے یاد کرو. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ایسا سبق عطا فرمایا ہے کہ ہر مومن کے لیے بڑا عظیم سبق ہے, کیسے اللہ تعالیٰ کا ذکر آئے اور کیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد دل میں پیوست ہو. اس کے بہت سے طریقے نبی کریم سرور دعالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تجویز فرمائے ہیں. ان میں سے ایک طریقہ یہ ہے جو رسول کریم سرور دعالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کی تلقین فرمائی کہ انسان کی صبح سے لے کر شام تک کی زندگی میں مختلف مراحل آتے ہیں, ہر مرحلے کے لیے
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی دعا کوئی ذکر تجویز فرمایا ہے. صبح کو جب بیدار ہو تو کیا کہو؟ الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا و الیہ النشور. شکر ہے اس اللہ کا جس نے مجھے مرنے کے بعد دوبارہ زندگی دے دی. نیند بھی ایک طرح کی موت ہے, اس کے بعد اللہ نے دوسری زندگی دے دی. و الیہ النشور, اور آخر بالآخر اسی کے پاس جانا ہے ہم سب کو. اٹھتے ہی سب سے پہلا درس اور سب سے پہلا سبق بندے کو یہ دے دیا کہ تمہیں اللہ نے اس عارضی موت سے تو زندگی عطا فرما دی, لیکن یاد رکھو ایک دن آنے والا ہے جب تمہیں مرنا ہے, اور مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہونا ہے. تو اس کے دل میں پہلے ہی اٹھتے ہی سب سے پہلا تصور یہ ڈال دیا کہ اب جو کام کرو اس دنیا کے اندر اس صبح سے لے کر شام تک کی زندگی میں, وہ یہ بات پیش نظر رکھ کر کرو کہ اللہ کے سامنے مجھے جواب دینا ہوگا. اٹھو, اٹھے, بیت الخلاء گئے تو وہاں کے لیے فرما دیا اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث, یہ کہو. باہر نکلو تو اللہ غفرانک الحمدللہ الذی اذهب عنی الاذى وعافانی, یہ کہہ دیا. مسجد کی طرف جا رہے ہو تو جاتے ہوئے اللہم اجعل فی قلبی نورا وفی بصری نورا وسمعی فی سمعی نورا وفی وعن یمینی نورا وعن شمالی نورا, کہ اللہ مجھے سراپا نور بنا دیجئے. مسجد میں داخل ہو رہا ہو تو کہا اللہم افتح لی ابواب رحمتک, اے اللہ میرے لیے دروازے رحمت کے کھول دیجئے. نماز تو ہے ذکر نماز, اس کے بعد وہاں سے باہر نکلے اللہم انی اسألک من فضلک, یا اللہ میں دنیا کے کاروبار میں نکلنے والا ہوں تو میں آپ کا فضل چاہتا ہوں کہ مجھے آپ کا فضل ملے, یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے حلال روزی ملے. اس بات کا کی دعا اللہ تعالیٰ سے کر لو. گھر میں داخل ہو تو یہ کہو, جب گھر سے باہر نکلو تو یہ کہو, سواری پر سوار ہو تو یہ کہو. یہ تلقین فرمائی ہے نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ان دعاؤں کی. لوگ ان دعاؤں کی قدر و قیمت نہیں سمجھتے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ بہت بڑا عظیم ذریعہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ تعلق قائم کرنے کا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد دل میں پیوست کرنے کا. جب آدمی سوچ سمجھ کر یہ دعائیں کرے گا تو اس کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق مضبوط ہوگا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے پیش ہونے کا احساس اس کے دل میں بیدار ہوگا, اور وہ اس کو گناہوں سے بچائے گا, اس کو معصیتوں سے بچائے گا, اس کو مظالم سے بچائے گا. تو یہ بھائیو, یہ مسنون دعاؤں کی کتابیں ہر جگہ دستیاب ہیں جن کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تلقین کی ہوئی دعائیں جمع کی گئی ہے. میری بھی ایک چھوٹی سی کتاب ہے پر نور دعائیں کے نام سے, تو اس کے اندر ساری یہ دعائیں جمع کر دی ہیں. ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ دعائیں یاد کرے, اس کو مطلب کے ساتھ سمجھے, اور جہاں جہاں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دعاؤں کی تلقین کی ہے اس کو پڑھنے کا مانگنے کا اہتمام کرے. ایک بڑا مؤثر طریقہ اللہ تعالیٰ کے ذکر کو اور اس کی یاد کو دل میں بٹھانے کا یہ دو مسنون دعائیں ہیں. اس کے علاوہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ ادعونی استجب لکم, مجھے پکارو میں تمہاری پکار سنوں گا. لہذا اپنی ہر حاجت چھوٹی بڑی, چھوٹی ہو بڑی ہو, کوئی حاجت ہو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگنے کی عادت ڈالیں. حدیث میں آتا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہارے جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو اللہ تعالیٰ سے مانگو. اب بتائے تو اگر جوتے کا تسمہ ٹوٹ گیا ہے تو آدمی کو موچی کے پاس جانا چاہیے, لیکن موچی کے پاس جانے سے پہلے فرمایا کہ تم اللہ تعالیٰ سے مانگو, یا اللہ میرے جوتے کا تسمہ ٹوٹ گیا, یہ ٹھیک کرا دیجئے. یہ کیوں؟ تاکہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق مضبوط ہو, اس کی یاد دل میں سمائے, اس کا ذکر انسان کی زندگی میں رچ بس جائے, اس لیے یہ تلقین فرمائی. تو اپنی چھوٹی بڑی حاجت چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے, ابھی آپ نکلے ہو اور سواری کی تلاش ہے, یا اللہ اچھی سواری دلوا دیجئے, سواری کے اندر بیٹھ گئے یا اللہ عافیت کے ساتھ منزل تک پہنچا دیجئے, کہیں رکاوٹ پیدا ہو گئی یا اللہ یہ رکاوٹ دور فرما دیجئے. مانگتے رہو مانگتے رہو مانگتے رہو, رٹ لگاؤ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگنے کی. اور دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ ہر انسان پر نعمتوں کی بارش کی ہوئی ہے, تو ہر ہر نعمت کا تصور کر کے اللہ تعالیٰ کو کثرت سے شکر ادا کرنے کی عادت ڈالیں. یہ دو عظیم عبادتیں ہیں.
اور عظیم کام ہے. ایک شکر اللہ تبارک و تعالی کی نعمتوں کا, اور دوسرے اللہ تعالی سے مانگنے کی عادت, چاہے چھوٹی بڑی عادت, چھوٹی بڑی حاجت ہو, کوئی حاجت ہو اللہ تعالی سے مانگنے کی, یہ دو باتوں کا اگر انسان اہتمام کر لے کہ شکر کثرت سے ادا کرے, کثرت سے ادا کرے صبح سے لے کے شام تک کی زندگی میں, اس کو اپنا تقیہ کلام بنائے, اس کو اپنی عادت مستمرہ بنائے کہ آدمی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کر رہا ہے, اور جو کوئی حاجت ہے چھوٹی بڑی اللہ تعالیٰ سے مانگنے کی عادت ڈالے. یہ کر کے دیکھیں, اس کی مشق کرنی ہوتی ہے, اس کی عادت ڈالنی ہوتی ہے. یہ مشق اور عادت ہو جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ جتنا آپ مانگو گے اور جتنا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو گے اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق مضبوط ہوگا, اور تعلق مضبوط ہونے کے نتیجے میں اس کی یاد اور اس کا ذکر دل میں سمائے گا, اور سما گیا تو سمجھو دنیا آخرت کی کامیابی اس لحاظ سے حاصل ہو گئی کہ انشاءاللہ جب دل میں سمائی ہوگی یہ بات کہ میں اللہ کا بندہ ہوں, زمین پر اللہ تعالیٰ کے حکموں کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے آیا ہوں, اور مجھے ایک دن اس کے سامنے جواب دہی کے لیے پیش ہونا ہے, تو پھر انشاءاللہ وہ ہر طرح کے گناہوں سے اور بدعنوانیوں سے انسان کو بچائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے, اپنے رحمت سے ہم سب کو اس ذکر کثیر کی توفیق عطا فرمائے, اور ہماری زندگیوں کو اپنی رضا کے مطابق ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.